ये भी बता देते, बाद ही बता देता हूं कि शायद कुछ काम अभी आपके जिम्मे है जिस वजह से वो मैवियत आपको अभी नहीं मिल रही। कमी की बात नहीं है, कुछ प्रायर की और बात है। आप बात कर रहे हैं कि क्यों नहीं, मतलब मुझे क्यों तवज्जो मिल जा रही। मैं रहा था कि आपने आप में थोड़ा और मसरूफ हो जाऊं, शायद कोई एक आध काम ऐसा रहता हो जो आपके जरिए हो जाए तो फिर आपको ये तवज्जो भी मिल जाएगी। अभी आपका ये जज्बा जो है ना वो मुबारक है, अभी इसको तवज्जो नहीं मिलनी। आप आ समझ मेरी, अभी अगर आप खाश नहीं करना फिर आप लगे चलो कि एक कोई ऐसा काम जो अभी आपके हाथों से होने वाला अपना हो या किसी का हो, आप आ समझ रहे ना, वो हो जाने के बाद फिर आपको ये तवज्जो इस टाइम। अब घबराने वाली भी बात नहीं कि अल्लाह के काम है, अल्लाह अपनी तरफ अगर सिर्फ लगाता है इंसानों को तो फिर अपनी तरफ रखता, वो तो अल्लाह तो अजीब व गरीब काम है। आपको पता नहीं है इंसान को लगा दी भूख, आपने पास बिठा दिया इंसान को, भूख लगा दी, अब क्या करेगा इंसान, ओ भागा दौड़ा खाना बना और काम पे लगा दी, बीमारी लगा दी डॉक्टर अस्पताल, और है आज भी जाता है कि अल्लाह के पास में बैठा रहो तो कुछ और उसका वाकया औलाद सेहत बैठे बैठे क्या हो गया, अल्लाह के पास बैठे हुए थे बड़े गौर के साथ बैठे बड़े तुम्हारे थे अल्लाह बातें कर रहे हैं सुन रहे हैं अल्लाह बात। अच्छा जनाजा कौन, ओ रिश्तेदार, जिंदगी का मुद्दा कंसंट्रेशन नहीं है। आपको पास नहीं है कंसंट्रेशन, आपके हाल की कैफियत का नाम है, दिल में रखो। ये तो साथ साथ चलता जाएगा, कुछ साथी बीमार हो गया, साथी सेहतमंद हो गया, कोई इलाज का तकाजा हो गया, कोई वालदैन की जरूरत होगी, बाद कब्रों की मजार की जरूरत जाती है, साथ के साथ जाके कब्रें तो ठीक करो बुजुर्गों की, ये भी जरूरत पैदा होगी, और कभी कोई और जरूरत पैदा होगी, कभी शादी शुदा जो रिश्ते जा रहे हैं उनकी तरफ से इतना आ गई, देखो कोई हालात ठीक नहीं, आप चक्कर नहीं लगाया हमारे पास, चक्कर लगाओ फिर वहां चले गए। ये आपकी जिंदगी की अफादियत भी इबादत, क्या कहा, जिंदगी की अफादियत भी इबादत है। ऐसा मुमकिन एक आदमी बिल्कुल अल्लाह तआला से मायूस हो, भूखा बैठा हो और आपने खाना उसको खिला दिया हो, ये बड़ी इबादत है। इसलिए वो तवज्जो जो कि हम हाल मैं हो, तू रूबरू हो और हम तुम्हारे रूबरू हो और आईने की तरह आईना बन जाए, ये किसी किसी को जरूरत होती है। जो आदमी काम कर सकता है उसे काम है काम करे, कोई तवज्जो में ना जाए, हर आदमी किसी में ये काम नहीं है कि इश्क की आसानी शुरू कर दे, थोड़ी सी आप इस्लाह भी करो। अगर फकीरों के साथ सारे फकीर हो गए तो देख कौन पकाएगा खाने वाली, भाई ये तो देखो फाके भर जाएंगे सारे बुजुर्ग। आप देखो दादा साहब देखो लंगर पकड़ा कि नहीं भर गया, लंगर का भी ख्याल रखो, ये भी एक जरूरी है कि ऐसा ना हो कि सारे अल्लाह करे तो जनाजा हो ना, अब अल्लाह ताला सबको माफी कर जनाजा नहीं जाइए, क्या होना चाहिए क्या सारा जनाजा, बच्चा पड़ा एक बेटा या भी चार साल का जनाजा हुआ, बेटा बड़ा काम में मुबतला है, सारे लोग शामिल हुए, साथ साथ बेटे खान में गए जनाजा बाप का लेके जा रहा है, तो कुछ क्या आया बाकी खाने को शाम को कुछ चावल कितने, तो मैं जाता हूँ तुम जनाजा दफन करो, आ रहा है क्यों मैं जाकर इंतजार करता हूँ, मतलब यह कि अभी बाप का जनाजा शाम की चावलों के इंतजार हो, कल कुल शरीफ हो जाते पक्के का, उस बेचारे को गम जो है परेशान कर दिया, तू जाके बैठे अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ के जनाब दूध शरीफ पढ़ा है, उसके बाद सुना भी क्या क्या है खाना चावल दूसरे उसी तरह खाए जिस तरह शादी में खाते लोग थे, कुल के चावल खाने वाले तो भूख को खाया है ना, आप आगे में बोला कि कोई तकलीफ ऐसी नहीं जिसमें ये चीज शामिल हो, आप हाथ करने जाओ तो दिखाओ पासपोर्ट कितने का है, टिकट फिर लग जाएगा, गरीब आदमी आज भी कर सकता, बोला कि आज करने के लिए भी पैसे जमा करने जरूरी है, निजी के लिए भी जरूरी है और वाकया जरूरी है, अल्लाह ताला ने ये रखा है साहब, कोई एक काम करो साथ दूसरे काम की जरूरत होती है, कहीं प्यास है कहीं खाना है कहीं वो है कहीं वो है, सारा कुछ चलता जाएगा। हम हाथ करते जाते हैं वो बकरे सेवा करा देता है, सेवा कर दो बेचारे मुश्किल से अखबार में हाजरी की काम है, अब ये बकरे को सेवा कराते जा रहा है, बात बारह दिन से ये बात काफी हो गया, बकरे हो गए सेवा हो गया, ये इसमें हजार हार लोगों का रिश्त वहां बच्चा आपको समझ नहीं आ रही कि भाई बकरे के साथ कितने रिश्ते वहां बच्चा है, कितने लोगों का पेट पलता है, इसके साथ बुरी जिंदगी दूर तक चलती है, ये अलग काम है। इसलिए
آپ کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کامیابی کا سفر میں اللہ کی توجہ کر رہا ہوں. کیا کر رہا ہوں؟ اللہ کی طرف توجہ کی کامیابی کے سفر میں جتنے لوگ شامل ہوں انہیں توجہ کا ہی فیض ملتا ہے, لیکن سارے وہ کام نہیں کرتے. کوئی کام کر رہا ہوتا ہے تو کوئی کام کر رہا ہوتا ہے, کوئی راستے میں کوئی واقعہ بنا لیتا ہے, یہ قافلہ جو ہے سارا توجہ کا قافلہ کہلاتا ہے, لیکن سارے مختلف قسم کے کام کرتے. آپ کے پاس سمجھ آ رہی بھائی؟ اس لیے سارے نے بولنے شروع ہو جاؤ پھر تو بحث ختم ہو جائے گی, سارا پروگرام کر دے گا. کیا ہم بھی بول سکتے ہیں, ہم بھی منہ میں زبان رکھتے ہیں, کاش پوچھو کہ مدعا سارا شروع ہو جاؤ, سارے بولو, سارے سچ بولنے شروع ہو جائیں گے تب بھی ہلاکت میں رہ جائے گی. کوئی سچ بولے باقی سچ سنے, سننا ہی بولنے والے کی داد ہے, یہ مقام ہوتا ہے. اس لیے آپ ذرا غور سے دیکھو کہ توجہ کی جی کہنے پڑنا ہے نا, ورنہ وہ یہ کہے گا کہ توجہ کرتے ہو. آپ کے پاس جو کچھ بھی ہے بائی وے آف اینی اچیومنٹ چھوڑنی پڑے گی, مشکل, بائی وے آف اینی تھنگ چھوڑنا پڑے گا. یعنی کہ آپ کی ذات کے علاوہ کوئی ذات کے ساتھ تعلق نہیں ہوگا. اجازت لے کے آؤ تو جو آپ آ رہے ہیں تو اس میں عزیز رشتے دار ہوں, ممکن ہے بچے اولاد بیویوں کو مطلب آپ کے ہاتھ ہوں, یا اللہ رحم فرما تو توجہ آپ کا کیا مانگ رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے, اسے کہو کہ اللہ کی توجہ چاہیے, آپ توجہ نہ کرنا سر, اللہ ہی مہربانی فرماتا جائے اور آپ کو دیتا چلا جائے, آپ نے راہ پچھلا ہے اور آپ کے سبب بہت اچھا کامیاب ہو جائے اور ان کی طرف کامیابی کا سبب ہو جائے. توجہ کرو تو یہ کہ توجہ اور کہیں نہ رہے, ورنہ توجہ تو آپ کو پتا نا شطرنج نہیں کھیلنے والے ہوتے, کھانا بھول جاتے ہیں. اللہ کی طرف توجہ کرنا تو پھر اس سے تو بہت زیادہ ہے نا, اللہ کی طرف توجہ کرنے والا کھانا کیسے کھائے گا, دو وقت نہیں کھائے گا, بھول جائے گا, سونا بھول جائے گا, کھانا بھول جائے گا, گھر کا راہ بھول جائے گا. جب اعجاز ہے گھر کے راہ شیر بن گئے جی, جب اعجاز ہے تیری نظر کا کہ ہم بھولے ہیں رستہ اپنے گھر, جب اعجاز ہے تیری نظر کا کہ ہم بھولے ہیں رستہ اپنے گھر, یہ اللہ کی دعوت ہے. اللہ کا بھائی دعا کرو, یا رب العالمین اپنا فضل مہربانی فرما, ہمیں ہماری زندگی پر راضی رکھ اور ایسی زندگی دے کہ ہم خوش رہیں اور تو بھی خوش رہے, دونوں خوش ہونے چاہیے نا. کل کو تو پکڑ نہ لینا گرفتاری والی, جو ہم سے غلطی ہو گئی ہیں اس کو تو اللہ سمجھ کے معاف کر دے, تو تو اللہ ہی ہے نا, اللہ کو تو پتہ ہی ہے غلطی کیا ہوتی ہے, اور جو ہم سے کوتاہی ہو گئی ہے وہ تو مہربانی فرما اور تو ہمارے آسودگیوں کا سفر آسانی کے ساتھ طے فرما. دینی آسودگی بھی ہو دنیاوی آسودگی بھی ہو, جن لوگوں کے حقوق ہم سے کسی وجہ سے سلب ہو گئے ہیں اور ان لوگوں کو یہ دعا یاد رکھنا کہ ان لوگوں کو قیامت کے دن ہمارے خلاف نہ کھڑا کرنا, جن لوگوں کے حقوق ہم سے سلب ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو قیامت کے دن ہمارے خلاف نہ کھڑا کرنا, ہمارے خلاف پٹیشنر نہ بنانا. یا رب العالمین اس بات سے ہمیں بچانا کہ جن لوگوں کے حقوق ہم سے سلب ہوئے یا غلطی کی ہم نے زیادتی کی ہے, یا رب العالمین اس کی ہمیں اس دنیا میں معافی دے دو. اور اس معافی کا یہ بھی نہیں ہے کہ ہمارے خلاف اس میں ویسی زیادتی ہو, کسی طریقے سے اس کو معافی کر, جو ہم سے زیادتی ہو گئی ہے ہمارے ساتھ ویسی زیادتی نہ ہو, جو ہم نے کیا لوگوں کے ساتھ لوگ ویسا نہ کریں میرے ساتھ. آپ بات سمجھائی؟ اللہ اتنا معاف کر دے اور اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو یہاں معاف کرنے کی صلاحیت دے, میرے مخالفوں کو معاف کرنے کی صلاحیت دے فرما. آپ بتائیں تو مجھے اپنے مخالفوں کو معاف کرنے کی مجھے طاقت دے فرما, تاکہ قیامت کو تیرا دیدار ہو کہ مخالفت شخالفت کے جھگڑے نہ ہمارے ساتھ, وہاں کسی کا حق نکل آئے کسی کا حق نکل آئے. آپ بتائیں اس لیے کہیں کسی یتیم کا حق نکل آئے گا ہمارے پاس, وہ اللہ کہتا ہے کہ میں تمہارے پیٹ میں آگ آ گئی, تمہارے پیٹ میں آگ ہوگی, یعنی کہ یتیم کا یتیم کا مال اللہ تعالیٰ بہت ناراض ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ مطلب تب تو معافی دے دے ہمیں ہمارے ہر اعمال کی, نیک اعمال بد اعمال جو بھی ہے, نیکی بھی کچھ ریاکاری ہماری ہو جاتی ہے, اور ہمیں تو بالکل اپنے فضل کے پاس رکھ اور ہم پر آسانی عطا فرما, ہمیں دین دنیا کے اندر خوش رکھ. یار بلا چار دن کا تیرے میلہ دیکھ دیں گے تم جھگڑا بن گیا, رہنے تو ہم نے ہے نہیں, تم جھگڑا کس بات کا, تو رو رو کے دیکھا میلہ دیکھا دیکھا, آپ خوش ہو کے دیکھا کرو. آرزو کا سفر ہمیشہ رونے والا سفر ہے, آرزو سے بچو,
حاصل کرو جو مرضی کرو, خواہش نہ کرنا. آپ کو میں سمجھا رہا ہوں, کیا کہا؟ ایسا کماؤ جتنا مرضی کماؤ, لالچ نہ کرنا. کمانا اور لالچ کرنے کا فرق ہے, کمانے والا کمایا, لالچ والا خرچ نہیں کر سکتا. کما کے بے درے خرچ کر دو تو سمجھو گے لالچ نہیں ہے. کما کے جو جمع رکھتا ہے وہ پھر لالچی ہے, اس کے اوپر گرفتار جاتی ہے. آپ کو بات سمجھائی؟ اس لیے دعا کرو, تمام حاضرین مجلس تمام کے لیے دعا کرو, اللہ تعالیٰ سب کو چھوٹی موٹی مشکلات جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ مہربانی فرمائے.